गीत जो बहुत मशहूर हुआ मेरा, वो गीत मैंने ही लिखा। उस अंदाज के गीत आ रहे थे, रिकॉर्डिंग के लिए ज़रूरत थी, तो मैंने कोशिश की, ये गीत हुआ। मैं पेश करना चाहता हूँ, ये मौका ऐसा है, ये ऑन रिकॉर्ड हस्तीमल साहब और हमारे रियाज भाई जी रकीब साहब, कि आपके साल सावन में जब घटाएं छाएंगी, क्या बात है, अब के साल सावन में जब घटाएं छाएंगी, हम भी अपने हाथों से मैकदा सजाएंगे। अब के साल सावन में जब घटाएं छाएंगी, अब के साल सावन में जब घटाएं छाएंगी, हम भी अपने हाथों से मैकदा सजाएंगे। तेरी याद के सागर दोस्तों से टकरा कर, तेरी याद के सागर दोस्तों से टकरा कर, बेवफा ये सोचा है हम तुझे भुलाएंगे। क्या बात, बहुत अच्छा। अब के साल सावन में जब घटाएं छाएंगी, हम भी अपने हाथों से मैकदा सजाएंगे। तेरी याद के सागर दोस्तों से टकरा कर, बेवफा ये सोचा है हम तुझे भुलाएंगे। और हमको आशना कह दे दिलरुबा कह दे, हमको आशना कह दे दिलरुबा कह दे, बेरुखी से अच्छा है हमको तो बुरा कह दे। क्या बात, बहुत अच्छा। हमको आशना कह दे दिलरुबा कह दे, बेरुखी से अच्छा है हमको तू बुरा कह दे। तुझसे प्यार करते हैं हम भी तुझ पे मरते हैं, तुझसे प्यार करते हैं हम भी तुझ पे मरते हैं, हम भी अपनी आंखों से आरती उतारेंगे। अब के साल सावन में जब घटाएं छाएंगी, हम भी अपने हाथों से मैकदा सजाएंगे। और ये बंद खास तौर से पेश कर रहा हूं कि शेर है गजल है तू, और वो चीज जो बहुत खूबसूरत है पेश कर रहा हूं कि शेर है गजल है तू, झील का कमल है तू। शेर है गजल है तू, झील का कमल है तू, तू है प्यार का सागर, ताज का महल है तू। क्या बात है। शेर है गजल है तू, झील का कमल है तू, तू है प्यार का सागर, ताज का महल है तू। कितनी दिलरुबा है तू, फिर भी बेवफा है तू। कितनी दिलरुबा है तू, फिर भी बेवफा है तू। तेरी बेवफाई को हम भी आजमाएंगे। अब के साल सावन में जब घटाएं छाएंगी, हम भी अपने हाथों से मैकदा सजाएंगे। और ये बंद कि लोग पी के बहकेंगे, लोग पी के बहकेंगे, पी के हम संभलते हैं। लोग पी के बहकेंगे, पी के हम संभलते हैं, जिंदगी की राहों में कुछ चिराग जलते हैं। लोग पी के बहकेंगे, पी के हम संभलते हैं, जिंदगी की राहों में कुछ चिराग जलते हैं। दर्द को मिटाएंगे, गम को आजमाएंगे। दर्द को मिटाएंगे, गम को आजमाएंगे, तेरा नाम ले लेकर पी के डूब जाएंगे। अब के साल सावन में जब घटाएं छाएंगी, हम भी अपने हाथों से मैकदा सजाएंगे। और तू ही मेरी मंजिल है, तू ही मेरी मंजिल है, मेरी जान मेरा दिल है। तू ही मेरी मंजिल है, मेरी जान मेरा दिल है, जिंदगी समंदर है और तू ही साहिल है। क्या बात। तू ही मेरी मंजिल है, मेरी जान मेरा दिल है, जिंदगी समंदर है और तू ही साहिल है। प्यार की कहानी है, मेरी जिंदगानी है, पी के तेरी आंखों से हम भी लड़खड़ाएंगे। अब के साल सावन में जब घटाएं छाएंगी, हम भी अपने हाथों से मैकदा सजाएंगे। और ये शेर खास तौर से ये बंद कि तेरी याद एक एक पल आग सी लगाती है, मेरी याद एक एक पल आग सी लगाती है, तेरी याद एक एक पल आग सी लगाती है, दर्द के अंधेरों में कुछ दिए जलाती है। तेरी याद एक एक पल आग सी लगाती है, दर्द के अंधेरों में कुछ दिए जलाती है। दर्द की कहानी है, अश्क की रवानी है, तेरे बिन ये जीवन हम किस तरह बिताएंगे जी। अब के साल सावन में जब घटाएं छाएंगे, हम भी अपने हाथों से मैकदा सजाएंगे। और ये दो बंद और हैं इसके जी, सुनाता चलूँ। उसमें खासतौर से आखिरी बंद जिसमें मैंने अपना नाम इस्तेमाल किया है, मुझे उम्मीद है आप तक पहुँचेगा और आप दाद देंगे, दुआ देंगे कि टूटा साज क्या जाने, रईस भाई, टूटा साज क्या जाने, वो आवाज क्या जाने। टूटा साज क्या जाने, वो आवाज क्या जाने, कांच से भी नाजुक है दिल का राज क्या जाने। टूटा साज क्या जाने, वो आवाज क्या जाने, कांच से भी नाजुक है दिल का राज क्या जाने। तूने दिल को तोड़ा है, हमसे मुंह भी मोड़ा है,
تو نے دل کو توڑا ہے ہم سے منہ بھی موڑا ہے تو کبھی جو مل جائے زخم دل دکھائیں گے اب کے سال ساون میں جب گھٹائیں چھائیں گی ہم بھی اپنے ہاتھوں سے میکدہ سجائیں گے اور یہ آخری بند کہ کیونکہ میں وجاہت ہوں کیونکہ میں وجاہت ندوی صاحب ابھی آپ تشریف لائیں آپ ہی کی نظر کر رہا ہوں میں آخری بند کہ کیونکہ میں وجاہت ہوں وضاحت سے دوستوں کی چاہت ہوں کیا بات کیونکہ میں وجاہت ہوں دوستوں کی چاہت ہوں پیار ہوں محبت ہوں اور دلوں کی راحت ہوں کیا بات کیونکہ میں وجاہت ہوں دوستوں کی چاہت ہوں عشق ہوں محبت ہوں اور دلوں کی راحت ہوں جب بہاریں آئیں گی اور گھٹائیں چھائیں گی جب بہاریں آئیں گی اور گھٹائیں چھائیں گی لوگ میرے گیتوں کو دل سے گنگنائیں گے کیا بات اب کے سال ساون میں جب گھٹائیں چھائیں گی ہم بھی اپنے ہاتھوں سے میکدہ سجائیں گے تیری یاد کے ساغر دوستوں سے ٹکرا کر بے وفا یہ سوچا ہے ہم تجھے بلائیں گے کیا بات بہت چھوٹی بہر کی جو میں ابھی نکالی ہے وہ پڑھنا چاہتا ہوں چھوٹی بہر کی غزلیں ذرا مشکل بھی ہوتی ہیں پیش کر رہا ہوں مطلب ہے کہ تو بھی میری طرح تڑپ کے دیکھ کیا بات ہے تو بھی میری طرح تڑپ کے دیکھ نام کی میرے مالا جپ کے دیکھ کیا بات تو بھی میری طرح تڑپ کے دیکھ نام کی میرے مالا جپ کے دیکھ اور منزلیں یوں ہی کس کو ملتی ہیں منزلیں یوں ہی کس کو ملتی ہیں عشق میں تو ذرا سا تب کے دیکھ کیا بات منزلیں یوں ہی کس کو ملتی ہیں عشق میں تو ذرا سا تب کے دیکھ اور زندگی کھل کے سامنے ہوگی زندگی کھل کے سامنے ہوگی حادثوں میں کبھی پنپ کے دیکھ زندگی کھل کے سامنے ہوگی حادثوں میں کبھی پنپ کے دیکھ اور یہ شعر بالخصوص کے تجھ میں اور مجھ میں فاصلہ نہ رہے کیا بات تجھ میں اور مجھ میں فاصلہ نہ رہے تجھ میں اور مجھ میں فاصلہ نہ رہے مجھ کو ایسے کبھی ہڑپ کے دیکھ تجھ میں اور مجھ میں فاصلہ نہ رہے تجھ میں اور مجھ میں فاصلہ نہ رہے مجھ کو ایسے کبھی ہڑپ کے دیکھ اور کون کہتا ہے دور ہے منزل کون کہتا ہے کون کہتا ہے دور ہے منزل راستوں کی تھکن میں کھپ کے دیکھ کون کہتا ہے دور ہے منزل راستوں کی تھکن میں کھپ کے دیکھ اور یہ شعر آج حسب حال کہ نام ہوگا تیرا ہر ایک لب پر نام ہوگا تیرا ہر ایک لب پر نام ہوگا تیرا ہر ایک لب پر تو بھی جھوٹی خبر میں چھپ کے دے نام ہوگا تیرا ہر ایک نام ہوگا تیرا ہر ایک لب پر تو بھی جھوٹی خبر میں چھپ کے دیکھ اور یہ مقطع کہ چاکے دل چاکیے دامان نہیں چاکے دل دیکھیے کیا میں نے خافیہ جو اس میں رکھا ہے کہ چاکے دل چاکیے دامان نہیں تو نہ دائم اسے ترپ کے دیکھ چاکے دل چاکیے دامان نہیں تو نہ دائم اسے ترپ کے دیکھ ایک غزل اور سنا لو آپ کیونکہ بھڑاس نکالنے موقع ملتا ہے یہ بہت سادہ سی غزل ہے پیش کرو جو میں پڑھنا چاہتا تھا وہ الگ ہے ڈھونڈنے میں وقت جائے گا مطلب ہے فسانے ماضی کے اس طرح مستلق آئے فسانے ماضی کے فسانے ماضی کے اس طرح مستلق آئے اداس دل کے دریچوں سے غم چھلک آئے فسانے ماضی کے اس طرح مستلق آئے اداس دل کے دریچوں سے غم چھلک آئے اور اڑان شعرز ہے بالخصوص توجہ طلب کہ اڑان بھرنے کی ہے دیر کاش ایسا ہو اڑان بھرنے کی ہے دیر کاش ایسا ہو میری پتنگ کے حصے میں بھی فلک آئے اڑان بھرنے کی ہے دیر کاش ایسا ہو میری پتنگ کے حصے میں بھی فلک آئے یہ اس کی دید میں
پردہ ہے کس لیے حائل؟ یہ اس کی دید میں پردہ ہے کس لیے یہ اس کی دید میں پردہ ہے کس لیے حائل؟ نظر کو پار کرے اور جگر تلک آئے. کیا بات ہے، کیا بات. یہ اس کی دید میں پردہ ہے کس لیے حائل؟ نظر کو پار کرے اور جگر تلک آئے. اور یہ شعر بالخصوص پیش کر رہا ہوں ریاض بھائی کہ نمود صبح پہ شبنم گری یوں پتوں سے. کیا بات ہے. نمود صبح پر شبنم گری یوں پتوں سے کہ جیسے آنکھ سے موتی کوئی ڈھلک آئے. کہ جیسے آنکھ سے موتی کوئی ڈھلک آئے. نمود صبح پہ شبنم گری یوں پتوں سے کہ جیسے آنکھ سے موتی کوئی ڈھلک آئے. اور یہ مقتعرض ہے ان کا مرتبہ، نعت کا شعر ہو گیا اس میں، ہے ان کا مرتبہ افضل ترین. رئیس بھائی مقتعرض ہے ان کا مرتبہ افضل ترین اے دائم. ہے ان کا مرتبہ افضل ترین اے دائم کہ جن کے صدقے میں جنوں بشر ملک آئے. ہے ان کا مرتبہ افضل ترین اے دائم کہ جن کے صدقے میں جنوں بشر ملک آئے. فسان ماضی کے اس طرح مستلک آئے. اداس دل کے دریشوں ہم چھلک آئے. شکریہ. عنایت.